ستمبر کا مہینہ بہت عام ہے، یوم دفاع کا مہینہ ہے، اور اس میں تجدید دفاع وطن کے لیے خاص اسٹرالوجیکل تجزیہ پاکستان کے زائچے پہ، نہ صرف یہ بلکہ امریکہ میں ہونے والے جو الیکشن ہے اس کا کیا نتیجہ نکلے گا اس کی بھی ہم نے خاص ایک تحقیق اس میں پیش کی ہے. وہ بہن بھی جو اس کو جاننا چاہتے ہیں جنہیں اسٹرالوجی سے دلچسپی ہے، مارکیٹ میں یہ رسالہ دستیاب ہو چکا ہے، آپ اپنی ہارڈ کاپی خرید سکتے ہیں. اور جن لوگوں کو اپنے دور دراز علاقوں میں دستیاب نہیں ہے تو انشاءاللہ فرسٹ ویک کے بعد یہ پی ڈی ایف اس کی فائل بھی جو نیچے نمبر آ رہا ہے اس پہ آپ میسج کر کے منگوا سکتے ہیں. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. شاہ زنجانی کی ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام ہے آج کے ستارے. آج 15 ستمبر اور منگل کا دن ہے، اور منگل جب بھی آتا ہے مجھے پاکستان میں وطن عزیز میں جو ذبح خانے بند ہیں وہ یاد آ جاتے ہیں. کیا ہی اچھا ہو کہ ہماری حکومت پاکستان قربانی کو بھی پسند کرے، اور پوری دنیا میں کسی بھی جگہ قربانی پہ بندش نہیں ہے ماں سوائے پاکستان میں. 12 منتھ کا طلب روز میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج کن کے لیے اچھا دن ہے. آج ہمیں برج حمل، برج سرطان، برج میزان اور جدی والوں کے لیے ایک بہت ہی اچھا دن معلوم ہوا، جبکہ برج سور، برج اسد، عقرب اور دل والوں کے لیے ایک ملا جلا دن ہے، جبکہ احتیاط کے لیے برج سملا، برج جوزا، برج کوس اور برج حوت والوں کے لیے قدرے احتیاط کی ضرورت ہے. ہم پروگرام کو مزید آگے لے کے چلتے ہیں کہ آج میں نے آپ کی خدمت میں کون سے لکی نمبرز نکالے ہیں جو آپ کو میں ہدیہ کرنے جا رہا ہوں. اور جناب یہ نمبرز بڑی محنت ریاضت سے نکلتے ہیں، آپ ان سے فیض بھی پائیں اور اپنے ہمیں تجربات سے بھی آگاہ کرتے رہیں. آج کے جو لکی نمبرز ہیں یہ 1, 2, 4, 6, 8 آپ کے لکی نمبرز ہیں. ان نمبرز کو آپ الٹ پلٹ کر کے پرائز بانڈ نیشنل لاٹریز میں استعمال کریں تو یقیناً آپ کو اس کا فائدہ پہنچ سکتا ہے. وہ بہن بھائی ان نمبرز کو کسی اور طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں. بعض لوگ خرید و فروخت کر رہے ہوتے ہیں، گھڑی کے بھی جناب 12 گھنٹے ہوتے ہیں، تو آپ ان نمبرز کو آپ استعمال کر کے دیکھیں گے. جب آپ ان نمبرز کے مطابق نکلیں گے تو آپ کو اپنے سفر میں، اپنے کاموں میں کامیابی ہوگی. اور آج کا اسم اعظم جو میں آپ کی خدمت میں ہدیہ کی کرنے جا رہا ہوں، یہ بہت ہی ایک آسان سا پیارا سا اللہ پاک کا نام ہے، اور وہ نام ہے اللہ اکبر. آپ دیکھیں گے آپ کے گھر کے قریب آواز آتی ہے 5 وقت، آپ محسوس کریں نہ کریں لیکن اللہ اکبر کی صدا گونج رہی ہوتی ہے. میں تلاش کر رہا تھا اسم اعظم کو تو مجھے لگا کہ یہ جو اللہ اکبر جو نام ہے یہ اسم اعظم ہی کا درجہ رکھتا ہے. اور اس کے نمبرز ہیں 289. آپ اس کو اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھ کے کسی بھی نماز کے بعد اور جب چاہیں پردہ معمول بنا لیں تو دیکھیں کہ یہ اس نام کی قوت اور برکت آپ کو ملنی شروع ہو جائے گی. اور اللہ ہی کی ذات بزرگ و برتر ہے. اللہ اپنا، اللہ کا جو ذکر ہے یہ ہمیں سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اذان ایجاد ہوئی تھی، بلال حبشی نے اذان دی تھی پہلی، خانہ کعبہ پہ کھڑی ہو کے، تو اللہ اکبر کہہ کے لوگوں کو پکارا تھا. اور اللہ ہمیں اسی نام سے پکار رہا ہوتا ہے. اور آپ اگر کچھ بھی نہ کریں، جب اذان آ رہی ہوتی ہے تو آپ اس کو سنیں تو اس کی بھی بے پناہ نیکیاں عبادت ہیں. آپ اگر خود پڑھیں تو کیا ہی اچھا ہو کہ اس نام کی برکت سے آپ فیض پائیں. آج یہ نام پڑھنا آپ کے لیے بہت ہی باعث برکت ہے. اور جو بھی دعا ہو آپ اللہ کو اللہ ہی کے واسطہ دے، اللہ میں نہیں سالوں کے بسم کا، یا اللہ ہو، یا محمد، یا علی، یا فاطمہ، یا حسن، یا حسین، اور پھر اللہ اکبر کہہ کے اللہ سے دعا کریں. یقیناً آپ کی دعا مستجاب ہوگی. آج کے لیے اتنی. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا بشرط زندگی کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.